تعلیمی وگاڑ گیا اللہ تمہارا زمین نہ دے دے کے آیا چھوڑ مخانے اپنی بتاؤں دے او ننگور کی بیٹی نو پوچھ گا وہاں میرا رنگا وجگار شمار گیا ہو گیا دھنگ کو یقین نہ دے دے کے دنیا میں لے آیا چھوڑ مخانے اپنی بتاؤں دے او ننگور کی بیٹی نو پوچھ گا وہاں میرا رنگا وجگار شمار گیا ہو گیا دھنگ کو یقین نہ دے دے کے دنیا میں لے میں نہیں اس کارن کوئی یاد آسی اللہ والے آنڈا پر صدا کرے عوض خرید لیا رہا مجھلک ماں یقین نہ دے دے گے راضی ہو جاؤ دی ادا سمجھی راضی ہو جاؤ دی ادا سمجھی کہ تقدیر نے مجرم ٹھہرائی دا نہیں جنا آنا جاؤتا وصل دیا بوئے سنم مرکن بھی حلائی دا نہیں آسی میں باہر ضرور ایک دن اندلی بلوگوں انتظار بھی جرا نام دی گناہ تڑک کے پیاشیاں نے دیکھا کھو گوائی دا نہیں سب کے آجی کہ میں منو اکھیا میں ریس نال منصور سے نہیں چنگی ہو اور یہ دار کی وار نہ سین جے کارانا لاتا دا ویرت پکائی دا نہیں دنیا ہو تھی دنیا ہو تھی ہو وہ ہو جاتی سدھ بدھ رہ دی پر پیون دی نہیں کنڈی جے نہیں عشق استاد رہا مجھ مخان حال دیوانے آلائی دا نہیں